الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا وعهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. اس وقت جس موضوع پر میں اظہار خیال کر رہا ہوں وہ ہے روزہ، اور اس روزہ کے مقاصد ہیں. قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ رب العزت نے بڑے پیارے ہی انداز میں اپنے ماننے والوں کو خطاب کر کے یوں ہی فرمایا کہ اے ایمان والوں، تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے. یہ اللہ رب العزت کے خطاب کا جو انداز ہے مسلمانوں کے ساتھ، وہ اس انداز کا ہے کہ جیسے ایک باپ اپنے بیٹے کو نام کی بجائے بیٹا کہہ کر پکارتا ہے، نام کی بجائے بیٹے کے پکارنے میں جو پیار اور شفقت، جو الفت اور جو محبت ہے، وہ نام کے پکارنے کے اندر نہیں. تو اللہ رب العزت نے بھی اپنے ایمان والوں کو اسی ایمان کے رشتے کے ساتھ خطاب کر کے فرمایا کہ اے ایمان والوں. کتنا پیارا انداز! اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کو ایمان والوں کے ساتھ کتنا پیار، کتنی محبت اور کتنی شفقت اور کتنی الفت ہے. کاش کہ ایمان والے اللہ کی اس محبت کو پہچاننے والے بن جاتے. پھر فرمایا کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے یہ روزہ تم سے پہلی امتوں پر بھی فرض کیا گیا. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی شریعت اور کوئی امت روزہ سے خالی نہیں تھی. اس سے معلوم، حالانکہ بہت سے احکامات ایسے ہیں جو ہماری شریعت کے اندر تو ہیں مگر پچھلی شریعتوں میں اور پچھلی امتوں کے اندر نہیں، اور کئی احکامات ایسی ہیں جو پچھلے شریعتوں میں اور پچھلی امتوں کے اندر تو تھے مگر ہماری اس شریعت میں اور ہماری اس امت کے اندر وہ احکامات لاگو نہیں کیے گئے. مگر ان کے اندر روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس کو تمام امتوں کے اندر مشترک کہا گیا. یعنی یہ روزہ صرف اس امت کے ساتھ مخصوص نہیں. معلوم یہ ہوا کہ یہ روزہ اس سے پہلے بھی شریعتوں پر فرض کیا گیا، اگرچہ اس کی حالت اور اس کی شکل مختلف تھی، مگر روزے کو اللہ نے بیان کیا کہ پہلی امتوں پر بھی روزہ فرض کیا گیا. معلوم ہوا کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے، اس کے پیچھے ایک ایسا راز پوشیدہ ہے جس کو اللہ رب العزت جانتے ہیں. وہ اس لیے کہ اس روزے کے اندر جو اہم راز، جو پوشیدہ ہے، وہ یہ کیا ہے کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. رمضان یوں سمجھے کہ اللہ کے ساتھ صلح کا ایک مہینہ ہے. انسان 11 مہینے اللہ کے حکموں کی نافرمانی کے اندر بھی گزارتا ہے، نبی کے طریقوں کو چھوڑ کر کے بھی گزارتا ہے، مگر
اس حکم کو چھوڑتے ہوئے اس کے دل پر کبھی بار نہیں گزرتا. مگر اللہ رب العزت اپنے بندوں کے ساتھ اتنے شفیق ہیں کہ جہاں 11 مہینے ایک طرف اور رمضان المبارک کی عبادت ایک طرف, اس کا درجہ, اس کی فضیلت ایک طرف, یہ عجیب بات کہ عام دنوں کے اندر آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں, آپ کو 27 نیکیاں اس پر ملتی ہیں, مگر رمضان المبارک کے روزے میں, روزے کی حالت میں, پھر رمضان المبارک کا مہینہ ہو اور پھر اس میں صرف نماز ہی نہیں, آپ جو بھی عبادت کرتے ہیں اللہ اس پر 10 نہیں 20 اور 30 نہیں 70 گنا اس پر آپ کو زیادہ دیتے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کتنی بڑی اہم عبادت. ارکان اسلام جیسے کلمہ ہے, نماز ہے, زکات ہے, حج ہے, انہی ارکان اسلام میں اس روزے کو بھی ارکان اسلام میں شمار کیا گیا. اور پھر اس روزے کی حالت میں اور رمضان کی پھر حالت میں آپ جو عبادت کرتے ہیں, جو نیکی کرتے ہیں, اگر فرض ادا کرتے ہیں تو 70 فرض کے برابر ثواب, نفل ادا کرتے ہیں تو فرض کے برابر ثواب. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رمضان المبارک میں کا جو روزہ ہے کوئی معمولی حیثیت نہیں رکھتا, اللہ کی ہاں اس کی بڑی حیثیت ہے, اس کا بڑا مقام ہے, اس کا بڑا درجہ ہے, اللہ کی ہاں اس کی بڑی شان ہے. اس لیے صحابہ کہتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ رمضان المبارک کے روزے کے اندر انسان کو کیا ملتا ہے, اللہ رب العزت نے جو پوشیدگی رکھی وہ اس کو ظاہر کر کے دکھا دیں, تو امت کا ہر آدمی یہ تمنا کرنے لگے گا کہ صرف ایک مہینہ اس روزوں کے ساتھ مخصوص نہ کیا جائے بلکہ پورے کے پورے سال میں یہ رمضان المبارک کے روزے ہی ہوتے رہے. کتنی بڑی عبادت. اور پھر اس کا مقصد کیا, لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اور تقویٰ ہے کیا, اس کے ذریعے اللہ انسان کے درجات کو کیسے بلند کرتے ہیں. جیسا کہ میں نے ابھی پہلے بتایا کہ یہ صلح کا مہینہ ہے, انسان بغاوت کرتا ہے تو اللہ کہتے ہیں آؤ میری رحمت اور میری مغفرت اور جہنم سے خلاصی اور اس مہینے کے اندر تمہیں ملے گی. اولہ رحمت و اوسطہ مغفرت و آخرہ عتقم من النار. اللہ کی رحمتیں, نیکیوں کا موسم بہار ہے, ایسی بات نہیں جب بہار کا موسم آتا ہے تو انسان کا دل خوش ہو جاتا ہے, ایسی یہ نیکیوں کا موسم بہار ہے, اللہ بھی خوش ہوتے ہیں اس میں. جیسا کہ فضیل ابن عیاض کے بارے میں لکھا ہے, یعنی بہت اللہ والے گزرے ہیں, ان کی پہلے کی زندگی کے حالات دیکھیے, بہت بڑے ڈاکو تھے, اور نہ صرف ڈاکو بلکہ ڈاکوں کی ایک جماعت کے سردار اور 40 چور ان کی نگرانی کے اندر رہتے, 40 ڈاکو اور یہ ان کے سرغنہ اور سردار تھے, مگر ہاتھ کے اندر ایک تسبیح تھی. کسی نے پوچھا اے فضیل عجیب بات ہے, کام اتنا عجیب اور اتنا برا اور تمہارے ہاتھ میں تسبیح, یہ تو کوئی مناسبت معلوم نہیں ہوتی. کہنے لگے بات یہ ہے کہ جب انسان کسی کے ساتھ بغاوت کرے, سرکشی کرے اور کسی کی نافرمانی کرے, کسی کے ساتھ لڑائی کرے, تو وہاں صلح کا ایک سوراخ بھی چھوڑ دے. اللہ کے ساتھ میں نے بغاوت کی ہے, ڈاکے ڈالتے ہیں, چوریاں کرتے ہیں, اللہ کے حکموں کی نافرمانیاں کرتے ہیں, مگر کبھی تو وقت آئے گا کہ اللہ سے صلح کر لیں گے. فضیل ابن عیاض کی زبان سے یہ بات نکلتی ہے, اوپر سے آواز آتی ہے اے فضیل ہم نے تم سے صلح کر لی ہے, تو بھی ہم سے صلح کر لے. بس اسی بات نے فضیل کی دنیا کو بدل دیا. وہ فضیل نہ رہے, کہاں ڈاکے کہاں چوریاں, وہی فضیل نے جب اللہ سے صلح کی اسی وقت ڈاکے سے چوری سے گناہوں سے توبہ کر کے
وہی وقت کے محدث اور وقت کے بڑے ولی بنے. یہ اللہ نے ہمیں یہ 16 کا مہینہ دیا, آئے اللہ کو منا لیں. اللہ کو منانے کا یہ طریقہ کہ لعلکم تتقون, کہ رمضان کے اندر یہ ہے کہ تم پرہیزگار بن جاؤ اور تقویٰ ہے کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ التقویٰ ہاؤنا, تقویٰ یہاں ہے. یہ وہ دل ہے جس دل کے اندر شر کے بھی جذبات پھیلتے ہیں, جس دل کے اندر خیر کے بھی جذبات ہیں, جہاں اس دل کی حیثیت ایک بادشاہ کی ہے, جہاں سے پورے اعضاء کو ڈائریکشن ملتی ہے. خواہش دل کے اندر پیدا ہوتی ہے, اس کے بعد انسان اس خواہش کو عمل جامہ پہناتا ہے. تقویٰ یہ ہے حلال اور حرام کا فرق ہو جائے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے. اگر یہ زندگی اس روزے کے ذریعے اللہ یہ چاہتے ہیں کہ جب تم دن کے اندر حلال چیزوں سے میرے حکموں کے مطابق اپنا ہاتھ روک لیتے ہو, اسی طرح میں یہی چاہتا ہوں. اللہ فرماتے ہیں کہ پوری کی پوری زندگی تمہاری ایسی ہو جب میں تمہیں کہوں یہ کرو تو تم نے کرنا ہے, جب میں تمہیں کہوں کہ یہ نہ کرو تو وہ نہ کرنا ہے. اس کا نام تقویٰ ہے. آج مسلمان روزے کے مقاصد کو نہیں جانتا کہ روزے کے مقاصد کیا ہیں, روزے کے فضائل کیا ہیں, روزے سے ملے گا کیا. صرف یہ تھوڑا ہے کہ ساری خالی دن بھر بھوکا اور پیاسا رہا, شام کو افطار کر لیا. ایسا نہیں, کتنی یعنی غیبت نہ کرے اور جھوٹ نہ بولے, کان کا بھی روزہ, زبان کا بھی روزہ, آنکھ کا بھی روزہ, ہاتھ اور پاؤں کا بھی روزہ ہے. یہ تقویٰ ہے. انسان انہی آنکھوں سے غیر محرم کو نہ دیکھے, انہی آنکھوں سے غلط چیزوں کو نہ دیکھے. روزے کے اندر یہی تربیت کی جا رہی ہے. یہ وہ کان ہیں جس سے انسان گانے بھی سنتا ہے, اسی کانوں سے انسان قرآن کو بھی سنتا ہے. اگر گانا سنے گا تو اللہ کی لعنت برسے گی, قرآن سنے گا تو اللہ کی رحمت برسے گی. یہ کان کا روزہ ہے. اب ہر ایک چیز کا روزہ, یہ روزے کے اندر یہ تربیت. کیوں کہا گیا کہ بہت سے روزہ دار ایسے ہیں جن کو سوائے روزہ رکھنے کے, سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ نہیں ملتا, صرف بھوکا اور پیاسا رہے, باقی روزہ کے جو فوائد ہیں, روزے کے مقاصد ہیں, اس کو حاصل نہیں ہوتے. کیونکہ اس نے کسی کی غیبت کرتا ہے, غیر محرم کو دیکھتا ہے, غلط چیزیں سنتا ہے, غلط چیزوں کو استعمال کرتا ہے, زبان سے جھوٹ بولتا ہے, زبان سے غیبت بولتا ہے. یہ روزے کے مقاصد یہ ہیں, کسی کی غیبت نہ کرے, جھوٹ نہ بولے, زبان کو گالی اور گلوچ سے پاک رکھے. اسی زبان کو جب گانے پر استعمال کرے گا اللہ کی لعنت آئے گی, جب اسی زبان کو قرآن پر استعمال کرے گا, جب اسی زبان کو ذکر پر استعمال کرے گا تو یہ زبان کا روزہ ہو گیا تو اللہ کی رحمت برسے گی. اور کیوں کہا گیا کہ کلمتان حبیبتان الی الرحمن, ثقیلتان فی المیزان, خفیفتان علی اللسان. اسی زبان کے بارے میں کہ دو کلمے جو رحمان کو محبوب ہیں, ترازو کے اندر بھاری ہیں اور زبان پر ہلکے ہیں. وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم. کتنی عجیب بات, اسی زبان کو اگر غلط چیز پر استعمال کرتا ہے تو اللہ کی لعنت برستی ہے, اچھی چیز پر استعمال کرتا ہے تو اللہ کی رحمت, اور اس کے میزان عمل کا جو ترازو ہے وہ اس نیکیوں کے پڑھنے کے اندر بھر جاتا ہے. آنکھ کا روزہ, غیر محرم کو نہ دیکھنا, کان کا روزہ, غلط چیز کو نہ سننا. کاش کہ آج مسلمان رمضان مبارک کے روزے کو رکھ کر اور اس روزے کی حقیقت کو جان کر اگر پورا سال اس طرح زندگی بسر کرے, خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں فرشتے بھی اس پر رشک کریں گے. یہ رشک ملائکہ بن جائے گا. اس لیے کیوں کہ دل کے اندر تقویٰ یہ ہے,
کہ خیر اور شر کے بارے میں انسان تمیز کرنے لگ جائے کہ یہ خیر ہے یہ شر ہے، یہ اچھی چیز ہے یہ بری چیز ہے. اس لیے آج مسلمان روزہ تو رکھتا ہے مگر غیبت بھی کرتا ہے، جھوٹ بھی بولتا ہے. جو ہی رمضان المبارک کا مہینہ گزرا دوبارہ اپنی پرانی زندگی پر گزر چلا جاتا ہے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ روزہ کے اصل مقاصد سے ناواقف تھا، اور روزہ رکھ کر کے بھی یہ ان برائیوں سے نہ رک سکا تو مقصد یہ ہے کہ اس نے رمضان المبارک کی حقیقت کو اور اس کے ثمرات کو اور اس کے فوائد کو صحیح طور پر نہ سمجھ سکا، نہ اس کو عمل جامع پہنا سکا. دن بھر اللہ کے حکموں کو سامنے رکھ کر کے کیا اللہ، یہ تو ایک کورس ہے، یہ ایک تربیت ہے مسلمان کی، کہ کاش کہ آج مسلمان اس رمضان مبارک کے روزے کی حقیقت کو جان لیتا. کیوں کہا گیا لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. اللہ یہی چاہتے ہیں کہ انسان کی زندگی ایسی بن جائے کہ وہ میرے حکموں کا تابع دار بن جائے. جب میں کہوں کہ یہ کام کرو وہ کام کرنے والا بن جائے، جب یہ میں کہوں کہ یہ نہ کرو اس سے رکنے والا بن جائے. اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح معنوں میں اس رمضان مبارک کے روزوں سے اور پھر اس کے صحیح ثمرات سے صحیح طور پر مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.